أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درود شريف. اللهم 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 صل على اللهم صل على صل على محمد محمد وعلى آله وعلى آله وعلى آله محمد وعلى آل محمد كما صليت كما صليت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد اللهم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ترجمہ: الہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر رحمت بھیج، جس طرح تو نے رحمت بھیجی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آل پر، بے شک تو تعریف کیا گیا ہے، بے شک تو تعریف کیا گیا بزرگ ہے. الہی برکت دے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کو، جس طرح تو نے برکت دی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کو، بے شک تو تعریف کیا گیا بزرگ ہے. ڈیئر آڈینس، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.